غزوہ احد کا پہاڑ ہے، یہ مسجد ہے. ابھی ہم امیر طیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضری دیں گے، اور فی الحال ابھی لنچ چل رہا ہے اور یہ لندن سے ٹورسٹ آئے ہیں اور ان کے ششکے ختم نہیں ہو رہے. یہ ہمارے بلاگ میں شامل ہے. Mm-hmm.